جنہیں
मोहब्बत अता फरमा जी ने तेरे शहर मक्के नाल
اور اشد بلکہ اس کو بھی ڈھیر حق تو بھی فرمایا ہے روز حدیث پاک میں اے میرے اللہ تیرے خلیل ابراہیم نے مکے کو حرم بنایا میں تیرا بابو محمد رسول اللہ کا مدینہ محرم بنے گا اس نے برتا کیا نہیں اس کو دنیا برتا اس مدینہ شہر میں بنایا مدینہ شفا حضور نے فرمایا کہ مدینہ پہلے جسر ہے جسر کا زمانہ کا بیماری ہے بادشاہ ہونے ہیں کیڑے پیدا ہونے ہیں سب سے بیمار ہو گئے ہونے مر گئے ہونے ہیں بیماری کا خراج ہے جس نے میرے حضور قدم رکھ کیا وہ جسر جسر بنا گیا مدینہ تھوڑا بڑا بڑا سبحان اللہ مدینہ کے جتنے خدا مجھ کو رکھے غریبوں فقیروں حیران والے سبحان اللہ میرے حضور کی نسبت دینا اس کائنات میں اگر کوئی افضل ترین جگہ ہے سنت جگہ کے چار امام ہیں امام آزم امام بھاری امام شافی امام احمد بن حنبل رضوان اللہ علیہ پر رہی جوان کا فتویٰ ہے روضہ رسول اللہ کی یہ جگہ ہے جس سے میرے حضور کی خطا شرس ہے وہ جگہ عرش ہے جو اللہ کو بھی افضل دے جوان امام کا فتویٰ ہے جس سے اللہ کا معبود سلطہ پہ آیا کوئی عام جگہ ہے اللہ عرش ہم کو گئے کہ ایمان بے جوانی کے حال اللہ اس کے فرشتے ضرور کے ضرور پھینک رکھیں اللہ و ملائکہ تو صندوق علم کرنی یا ایوہ الذین آمنوا صندوق علیہ اے ایمان والو تسی بھی میرے ایمان کو دے ضرور ہی پڑھے تو سلام ہی پڑھے تو ضرور ہی پڑھے تو سلام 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 میرے دن دوستو کہہ دیں یہ وہ شہر ہے جتھے میرے حضور کی آخری آرام گاہ ہے مدینہ ہے پھر یہ بات حضور کی آخری آرام گاہ ہے اور اس شاہ اور غلامہ کے دلوں کا قبلہ ہے جتھے روح چین میں اس طرح ہے جتھے دل کو سکون ملتا ہے جتھے اکھاں کو نور میں اس طرح آتا ہے جس جگہ رحمت للعالمین کی رحمت کا سایہ نزول ہوتا ہے دیکھو اس شہر کی محبت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ آپ دعا مانگتے ہیں ہر اکثر اللہم شہادت کی سبیل کہ اللہ نے شہادت عطا فرما ہمیں رستے ہیں وجہ علم الموت کی بلد رسول فرمایا اور میری خواہش ہے کہ میری موت میرے رسول کے شہر لے جائے سبحان اللہ مدینہ میں مرے کہ جس مدینہ میں مرے گا قیامت والا دن میں محمد اس کا شفیع سبحان اللہ بھی آپ کا سردار بادشاہ صحیح نمبر ایک بہار کے لیے آپ نام نہیں حضرت فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ روم کس نے کیا کہ جس آپ نال نہیں ہے مدینہ شریف ہے اس کا آرڈر دیتے ہیں مدینہ شریف ہے کہ آرڈر دیتے ہیں وہ فرانا جاتا پتہ کرتا ہے فرانا پتہ جاتا ہے آپ بہت ہیں آج نرم کا مقصد ہے کہ آپ نے مدینہ شریف کو چھوڑنا پسند ہی نہیں کیا خواہش آئی کہ بہت آوے کہ آپ آج شہر مدینہ لے جا آوے امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ شیخ الحدیث مسجد نبی کے اندر ہے کہ حدیث پڑھاتے ہیں سارے کو ایک کو حال کیتا ہے کہ پوچھے حضرت تو ایک کو حال کیتا ہے غرام دینی تھانی اور غریب نے کیا لیے آپ فرمایا کو جو غریب کا نہ ایک کو فرمایا وہ فرق لگے تو کیتا ہے کہ وہ کو نہیں کرتا ہے سبحان اللہ آپ کی کہ حضور کیوں فرمایا میری خواہش ہے میری موت میرے آقا کے شہر میں سبحان اللہ میرے آقا کے شہر اللہ تعالیٰ نے انہاں کی اس دعا کو قبولیت کا شرف عطا فرمایا آپ کی موت بھی مدینے سے ہوئی
جنت الوکیل ہو سبحان اللہ اپ چلتے ہیں کہ مدینے کی جنتوں کے درمیان میں ٹوٹے دیر چلتے رشتہ کا ضرور چلتا ہے سبحان اللہ دیواروں کو کر کر کے چلنا اور پھر دانا بوس سے دینا شاید میرے انگوٹھے کے ہاتھ کو باز نہ سبحان اللہ قدم بوس سے دینا تا چلنا کبھی حرم شریف کی زمین پیشاب نہیں کھانا کام اٹھنے پہ پیشاب کرنے کے مدینے کے ہر گھریلو ٹوٹا ہے میں کیا مزہ آ رہی تھی کہ میں اپنے آقا کے شہر میں ہی وہ ادب والے لوگ جنہوں نے خیر حاصل کی جنہوں نے کام حاصل کیا سارا کام کی زندگی دیکھو میرے حضور کہتے ہیں کچھ حضرت عباس حضور دے چلے مانتا پر اب ہونا فرمان تو بڑھتا ہے کہ میں بڑھتا ہوں عمر بڑھتا ہوں آج میں کسی کا رکھتے ہیں عمر کی بڑھتے ہیں میرے حضور مجھے آنکھ آنکھ پر اب اللہ تو بڑھتا ہے کہ میں بڑھتا ہوں آج مان کے اچھا میں یاد اسم اللہ آنکھ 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 فرق کے ایک جنہیں ہیں میں کھانے کے پر یہ آنکھ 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 اگر سمجھا ہے کہ شاید حضور تو بڑھتا ہمارا آخر آنکھ نہیں دیا لگی نہ بڑھتا با خدا دی ایمانہ باشر با محمد خوشیار با اللہ دی بارگاہ کے مستیاں نکھا ہو سکتا ہے قریب ہے کہ اللہ نے با خدا دی ایمانہ باشر با محمد خوشیار جو محمد رسول اللہ دی گھل آلے نا بڑھ خوشیار بڑھنی کیوں؟ سے بستی میں چلی دیا سے کیتی ہوئی باپ بھی نہیں ہوئی باپ سبحان اللہ باپ محمد خدا کا پکڑا چھڑائے محمد محمد کا پکڑا چھڑا کوئی نہیں بدلا سبحان اللہ اس نے حضور دی دیا سے کیتی چاہے کتنا نمازی کی نہ ہوئے کتنا حاجی کی نہ ہوئے جتنا نیک کی نہ ہوئے کمال ہوئے بہتے مارے پہلے نمازی پہلے محبت رسول ہے اگر حضور کی محبت نہیں کوئی عمل قبول نہیں لا یوں منو احرکم حتا اکنا پہلے من ولد ہی و ولد ہی من ناسے ہی نہیں فبار کسی اتنے تک مومن نہیں پڑ سکتے جتنے تک کائنات دی ہر چیز کا لوگ جاتا اپنے ماں کا لوگ اپنے باپ کا لوگ میرے کا محبت زیادہ نہیں حضور کی محبت اصل ایمان ہے روح ایمان ہے جان ایمان ہے حضور کی محبت نہیں نہ کلمہ قبول ہے نہ روزہ قبول ہے نہ حج قبول ہے نہ زکات کوئی عمل قبول نہیں اگر حضور کا ادب نہیں حضور کی محبت نہیں حضور کی غلامی نہ جذبہ سے نہیں دیں گے کچھ بھی نہیں محمد کی محبت دین حق کی شرط افضل اسی میں اگر کامی تو اس وقت نہ ہو اگر جنت میں جانے کا ارادہ ہے تمامی کا گلے میں ڈال لو ٹٹا محمد کی سبحان اللہ گلے میں ڈال لو ٹٹا محمد کی سبحان اللہ اے کوئی دوسرا اپ کی دیکھو پتہ ہے کیا ہے اللہ اور اپ نام کے نہیں بول دے ہاں جی وہ یہ تھا کہ اپ سے کہتا ہوں کہ نماز کھال کے رکھ دیا ہے جی کیا پتہ سارا اتر ہو جائے کسی نے اللہ کوئی بھروسہ نہیں مت اللہ پہ بھروسہ کرو حضور دی غلامی تے بھروسہ حضور دی محبت تے بھروسہ کہ حضور دے غلام ہے سونا کریم رحمت اللہ علیہ العالمین ہے لہذا میرے آقا مہربانی کثرت اللہ کو ساری بخش سبحان اللہ ہمارے مان کر جس کی بخشی نا وہ دیکھو تو بتا دو بین مما صاحب فرمایا ادل کرام ایک ہی جاری کا بخش فضل کرام جل سلام سبحان اللہ سبحان اللہ تے گل ہے کہ موٹی سے نہیں جانا معذور دے جس کو اور فرمایا کہ تو اللہ دے اگے کوئی بھی نہیں پار جا سکتا جدوں بھی فرمایا بخشنا ہے او دے فضل دے نال سبحان اللہ او دا فضل او دے معذور دی مزاج وچ اے دی غلامی دے وچ اور کرے لوگ اس سجدے کرے دی شان پر نہ کرو تو شان پر فرشتے بولے سارے جو فرض ہے وہ ادا کرنا حضور دی محبت دے وچ حضور دی سنت سمجھ کے یہ جتنے اعمال اسی کرنے ہیں مسجد کے
نہیں سنتا گھر خدا کا ہے سنتا تو رسول نہیں ہے سبحان اللہ کیسی بات ہے کہ آپ کی سنتا تو پتہ نہیں نماز روزہ یہ سب کچھ سنتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں تھا رہا کہ آپ کہیں لیکن ایک گھر خدا کا ہے سنتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلمہ خدا کا کرو تو ویر اس کی اقرار کرو غلامی محمد رسول اللہ میں سب کچھ کروں لہذا میرے دوستو میرے بھی بھائی حضور کی غلامی حضور کے درد کی حاضری بہت بڑا انعام ہے میں اپنی بھائیوں کی مبارک پیش کروں جنہوں نے آقا نے اپنے درد کے بندہ آپ کا پیشہ سمجھ جا سکتا سب جو میں کیا نا حقیقت وہ ساری نہیں حکم دے تو میں کچھ نہیں کر رہا میں کہا ٹھیک تھا ہم کا تو بات ہے جس کی ایک ہی بڑی ہوئی کہ میں رات اور اس دن کا مدینہ کی سزا جانا ہے اب پڑھ کے سو لو میں اپنا ہی ہے اللہ تو لو ایک بجے نہیں کوئی پتا نہیں سیٹ بھی کا ان کا شرائط ہو جیسے چار بجے اس لیے میں اکبر خان سے گڈی پہ چل رہا ہوں اپنے ہر کی زیارت کرائے ہمیں سارے بخشش کا ذریعہ ہے وہ آخر دعوانا